جی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. لو جناب میرے بھائیو میرے ویرو اللہ پاک تانوں اپنی رحمت دے نال نوازے. اللہ پاک تہاڈے ڈیرے آباد رکھے جناب تے اللہ پاک تہاڈے شوق نو اس تا قیامت زندہ رکھے. تو لو جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم ویڈیو شروع کرنا ہے جناب. میں اس وقت فرخ آباد شدرا دیکھو جناب منڈی لگتی ہر اتوار نو. تو جناب اسی تو گھوڑے سے اسی تمہیں دکھا رہے ہیں. یہ گھوڑی سب نال پہلے اسی تمہیں دکھا رہے ہیں. یہ جی سب نال پہلی فسٹ کے اتنے کھڑی ہے. یہاں جناب 2,20,000 روپیہ جناب ریڑھے کے پیچھے ٹولے پاس گھوڑی ہے. تو ماشاء اللہ 2,20,000 روپیہ یہاں جناب قیمت دینی ہے جی. تو یہ 3536 میں پوچھا انہوں نے کہا جی 3536 یہ سپیڈ کر دی ہے. 3536 یہ سپیڈ کر دی ہے. تو لو جناب تمہیں گھوڑی اس میں تمہیں دکھانا بالکل ماشاء اللہ خوبصورت گھوڑی ہے. پیر جڑے ماشاء اللہ صاف بالکل ساؤتھ گھوڑی ہے. تھی دیکھ سکتے جی ماشاء اللہ پوچھل وغیرہ ہر چیز بالکل ٹھیک ہے. ٹورے باز گھوڑی ہے. اور جڑا دوست جڑا وہ ٹورے باز گھوڑی کا شوقین ہوے وہ سارے یہاں جناب رابطہ کر سکتا ہے. دوسرے نمبر کے اتنے بھی یہ جن بھی جانور کھڑوتے ہیں سارے ٹورے باز جانور نے اور ریڑھے والی اور ریڑھے کے بچے جڑے ٹورا کرتے ہیں وہ ٹورے باز نے. اس تو بعد اگے چلو جی. اس تو بعد اگے تھی دیکھو گے تو تیسرے نمبر کے اتنے بھی ایک گھوڑی ہے جی ماشاء اللہ خوبصورت گھوڑی ہے. قد گھاٹ بھی ماشاء اللہ سونا ہے گا. تو یہ بھی تمہیں اسی پہلے مکمل طور کے اتنے تمہیں دکھانے ہیں ماشاء اللہ خوبصورت ہاتھ ہاتھ پیر بالکل صاف نے. تو جناب دوبارہ تمہیں پھر دس دوں کہ میں اس وقت فرخ آباد منڈی اتوار نو جناب یہ منڈی لگتی ہے. تو اتنے ماشاء اللہ میں موجود ہاں. تو تمہیں گھوڑے میں تمہیں دکھا رہا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی ٹولے باز گھوڑی ہے. قیمت جڑی ہے ماشاء اللہ تمہیں دکھاواں گے. 34 نمبر کے اتنے جناب مشکن رنگ کی یہ گھوڑی تھوڑے سامنے. تو ماشاء اللہ ٹورے باز گھوڑی ہے جی یہ بھی. تو قد کاٹ بھی ماشاء اللہ صحیح ہے گا. ہاتھ پیر بھی بالکل صاف گھوڑی ہے. کن شن ہر چیز بالکل بالکل ٹھیک ہے. ٹورے باز اگر کوئی گھوڑی لینا چاہتا ہوے تو جناب یہاں دے نال رابطہ کر سکتا ہے. اس تو بعد 5 نمبر کے اتنے جناب یہ بھی گھوڑی ٹورے باز ہے. اس تو بعد اگے یہ گھوڑی آ جاتی ہے. یہ بارے یہ بھی جناب ٹورے باز گھوڑی ہے اور لگی ہوئی گھوڑی ہے. ہاتھ پیر بالکل صاف نے. تو لو جناب یہ گھوڑی کا اسی جڑا تھانوں ہوں دوبارہ پھر ہوں جڑا ان شاء اللہ تعالیٰ یہاں کے تھانوں ریٹ وغیرہ اِسی دساں گے. پہلے اس ویڈیو کے بچے پہلی گھوڑی کا تھانوں اِسی ریٹ وغیرہ دس دیتا ہے. تو ہوں تمہوں اِسی دوسرے جڑے جانور نے انہوں نے جناب ریٹ دساں گے. اور ان شاء اللہ ویڈیو کے تھانوں جڑا نا آخر کے انہوں کا نمبر بھی شیئر کریں گے تاکہ اگر کوئی خواہش مند دوست سنجیدہ بندہ اگر کوئی لینا چاہتا ہوے تو وہ ان شاء اللہ تعالیٰ تمہوں پھر تھی اپنی گل بات کر کے انہوں کے نال گل اگے چلا سکتے جی. تو لو جناب ہوں تمہوں اِسی نمبر شمبر دس رہے ہیں تاکہ جڑا اگر تسی لینا چاہتے ہو تو تسی رابطہ کر سکتے جی. لو جناب تمہوں اِسی یہاں تمہوں دس رہے ہیں یہ ریٹ شیٹ کی ہے. لو جناب پہلے دا تمہوں 2,20,000 روپیہ دسیا سی. ہوں تو فریم ادھر کرو تاکہ انہوں نے پتہ لگ جائے کہڑا. لو جی تیسرے نمبر کی جناب جی گھوڑی کھڑی ہوئی ہے. تیسرا نمبر 1,30,000. 1,30,000 اس کا عمر کتنا ہے؟ عمر 6 سال. اور یہ وہ کالے رنگ کی مشکی جو کھڑی ہے وہ دے 1,60,000. 1,60,000 روپیہ جی مشکی گھوڑی کا مشکی. اور اس کے بعد وہ کلی سی کھڑی ہے وہ کلی دا 1,15,000. 1,15,000. تو جی کلی گھوڑی کا جو ہے نا وہ 1,15,000 روپیہ ہے. اور یہ تمام گھوڑیاں جو ہے نا وہ ٹورے مشکن گھوڑی جڑا ٹورے والی ہے. یہ ٹورے والی ہے مشکن گھوڑی جی ٹورے باز گھوڑی ہے. اور یہ والا یہ نیلی بھی ٹورے والی ہے. نیلی جو پہلے نمبر پہ میں نے پہلے نمبر پہ آپ کو میں نے دکھائی تھی یہ بھی ٹورے والی ہے. تو آپ کے نا قیمتیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ
اگر جانور آپ لینا چاہتے ہیں ٹوڑے باز تو ان سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان کا نمبر وغیرہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، شکل بھی دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے۔ ہاں جی، ہمارے پاس آپ کا نام پہلے نام زوتا خان۔ تو خان بھائی اپنا نمبر آپ بتائیے گا۔ 0333 جی 916 896 4 4 آپ کا واٹس ایپ بھی اسی نمبر پہ بنا ہوا؟ نہیں جی، وہ دوسرا بھائی چھوٹے بھائی کا نام پہ، تو اب وہ بتائے گا، واٹس ایپ بھی ہے۔ باقی لو جناب، اسی فرخ آباد کے کول ایتھے منڈی لگتی ہے جی، اتے ہی جی، اور منڈی کے بالکل اندر آؤ گے نا تو سب نال پہلے ڈیرا ہے غوطا خان کا۔ تو جناب ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو اجازت چاہنا جی میرے ویرو، ان شاء اللہ پھر ملاقات تھوڑے نال ہوئے گی۔ فی مان اللہ، اللہ حافظ، سپورٹ خدا۔